बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम सुराग़ राह रो पढ़ रहे हैं। ये नज़्म जोश मली आबादी की तख्लीक है और गुज़श्ता लेक्चर में मैंने आपको जोश मली आबादी की सवाने हयात के बताई थी, उनकी ज़िंदगी के बारे में थोड़े बहुत चीज़ें बताई थी जितने की आपको ज़रूरत होती है। आज हम उनकी नज़्म सुराग़ राह रो पढ़ेंगे। आइए इस नज़्म को पढ़ते हैं। पहले शेर देखिए। जहाँ ज़मीं पे रगड़ का निशान हवैदा है, दलील इसकी है सांप इस तरफ से गुजरा है। निशान हिलाल नुमा राह में बताते हैं कि थोड़ी दूर पे आगे सवार जाते हैं। अल्फाज के मानी देखते हैं। मेरा ख्याल है कि आपको ये अल्फाज के मानी नज़र भी आ रहे हैं और मैं बहरहाल आपके लिए और वाज़े कर देता हूँ। हवैदा कहते हैं ज़ाहिर, नुमाया, और उसके बाद है हवैदा ज़ाहिर जो नज़र आ रहा हो, नुमाया हो, दलील निशानी, अलामत या सबूत। निशान हिलाल नुमा पहली रात के चांद की मानद निशान। देखिए हिलाल कहते हैं पहली रात के चांद को हिलाल, और हिलाल नुमा जो एट सम एक्सटेंट हिलाल की माने दो तो उसे हिलाल नुमा कहेंगे। निशान हिलाल नुमा, निशान हिलाल नुमा होते हैं कि जो उस हिलाल की मानद कोई निशान होते, अलामतें होती हैं। तो दरअसल ये घोड़ों की टापों के निशान हैं जो शायर यहाँ पर कहना चाह रहा है। अजीज तलबा व तालिबात, अब हम इसके मफ़हूम देखते हैं। इन अशार का मफ़हूम आप देखिए क्या है कि शायर हमें ये बताता है कि जहाँ पर रगड़ का निशान मौजूद है, ये इस बात की अलामत है कि यहाँ पर शाम मौजूद है या गुजरा है। और इसी तरह से जो हिलाल नुमा निशान है, ये वहाँ से घोड़ों के गुजरने का सबूत है। जी आप देखिए इस नज़्म के अंदर वैसे तो ज़ाहिर है आपको सीधी सी बात नज़र आ रही है और हम भी इस सीधी सी बात को समझने की कोशिश करते हैं। शायर हमें क्या बताता है कि सांप की रगड़ का निशान मौजूद है। जो लोग देहातों में रहे हों, जो लोग किसी किस्मात में रहे हों, उन्हें पता है कि जहाँ पगडंडियाँ होती हैं, जहाँ कच्चे रास्ते होते हैं और कच्ची मिट्टी होती है, वहाँ पर अगर रात को सांप गुजरे और आप सुबह उसको देखें तो वहाँ पर एक जिगजैग का निशान मौजूद होता है, तो हम कहते हैं कि यहाँ से सांप गुजरा है। हम कहते हैं कि यहाँ से सांप गुजरा है। वो जो जिगजैग की अलामत है वो सांप के गुजरने की अलामत होती है। तो गोया के यहाँ दो बातें हमारे सामने आती हैं। एक तो रगड़ का निशान जो वजह है और जो कि और उसके जो है एक तरह से सबब बना है, जो सबब है और उसकी वजह मुसब्बब के होने की अलामत है। सबब और मुसब्बब का दोनों का वहाँ मौजूद होना ज़रूरी है। तो सांप की जो रगड़ का निशान है ये इस बात की अलामत है कि सांप मौजूद है, और एक ये बात मुतरशी हुई। दूसरी बात जो मुतरशी हुई वो ये कि ये निशान हमें इस बात की गवाही देता है, हमें ये बताता है कि यहाँ से सांप गुजरा है और वो उसकी कोई मंजिल थी और वो अपनी मंजिल की जानिब आगे बढ़ गया है। दो बातें आ गई। रगड़ का निशान सबूत है सांप के होने का, और रगड़ का निशान सबूत है सांप के रास्ते की और किसी मंजिल की तरफ बढ़ने की। ये दो बातें। इसी तरह से अजीज तलबा व तालिबात, दूसरा शेर आप देखिए जिसमें शायर कहता है कि आप देखिए उसमें शायर बताता है कि निशान हिलाल नुमा, जो निशान हिलाल नुमा है ये किस बात की अलामत है
کہ یہاں سے گھوڑے گزرے ہیں۔ نشان ہلال نما اس بات کی علامت ہے کہ یہاں سے گھوڑے گزرے ہیں، کیونکہ گھوڑوں کی جو ٹاپیں ہیں وہ ان کے نیچے لوہے کے نال لگائے جاتے ہیں، ان کی شکل و شباہت جو ہے وہ کاملاً مکمل طور پر ان کی شباہت جو ہے وہ ہلال کی مانند ہے، پہلی رات کے چاند ہوتا ہے اس مانند ہوتی ہے۔ تو اس سے میں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں سے گھوڑے گزرے ہیں، یعنی کہ وہ جو ٹاپوں کے نشان ہیں وہ گھوڑوں کے گزرنے کی علامت ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر وہاں سے گھوڑے گزرے ہیں تو کیوں گزرے ہیں؟ ظاہر ہے اس کے اوپر مسافر بیٹھے ہوئے تھے یا کوئی لشکر گزرا ہے، اور یہ سارے کے سارے کسی تگو پو میں تھے، وہ اپنی منزل مقصود کی جانب بڑھ رہے تھے۔ وہ جو ہے وہ اپنی منزل مقصود کی جانب رواں دواں تھے۔ تو یہ دو باتیں ہیں کہ ایک تو گھوڑوں کے اگر گھوڑے نہ ہوتے تو کیا وہاں ان کے جو پاؤں ہیں ان کی علامتیں، ان کی ٹاپوں کی علامتیں، نشان ثبوت بنتے؟ نہ بنتے، کبھی بھی نہ بنتے۔ یعنی کہ یہ بات کی گواہی کہ کوئی چیز خود بخود، یہ عالم اسباب ہے، اور اس عالم اسباب میں کوئی چیز خود بخود وجود میں نہیں آ جاتی، خود بخود نہیں بن جاتی ہے، بلکہ اس کے پیچھے کوئی سبب ایسے وجود میں نہیں آتا، کوئی اس کو بنانے والا ہوتا ہے، کوئی مسبب ہوتا ہے۔ تو وہ جو ٹاپیں ہیں ان کے نشان ہیں، نشان ہلال نما ہیں، وہ سبب ہیں، اور اس کو بنانے والا جو مسبب گھوڑے ہیں، ایک بات۔ دوسری بات کہ وہ گھوڑے یا وہ مسافر یا وہ لشکر جو وہاں سے گزرا ہے وہ اپنی منزل مقصود کی جانب بڑھ گیا ہے۔ تو یہ جو نشان ہے، نشان ہلال نما، یہ کسی تحرک کی علامت بھی ہے، کہیں آگے بڑھنے کی علامت بھی ہے۔ تو دو باتیں ہیں، سانپ کا ہونا، رگڑ کا ہونا سانپ کے ہونے کی علامت ہے، ٹاپوں کے نشان ہلال نما کا بننا گھوڑوں کی علامت ہے، رگڑ کے نشان سانپ کے منزل مقصود کی جانب بڑھنے کی علامت ہے، اور یہ جو ٹاپوں کے گھوڑے کے پاؤں کی علامتیں ہیں، نشانات ہیں، یہ مسافروں کے اپنے منزل کی جانب رواں دواں ہونے کی علامتیں ہیں۔ دو باتیں یہاں پر جوش ملی آبادی نے ہمیں بتائی ہیں۔ اس سے متعلقہ شعر دیکھیے تاکہ آپ کو مزید واضح ہو جائے۔ یہ اور بات کہ اس پر کوئی چلے نہ چلے، یہ اور بات کہ اس پر کوئی چلے نہ چلے، لکیر چھوڑنے والا لکیر چھوڑ گیا ہے۔ جی، جو لکیر چھوڑ گیا ہے، یعنی کہ کوئی تحرک کی علامت ہے لکیر، کسی نے اپنا ثبوت چھوڑا ہے، اپنی تگو پو، اپنی تگو دو جو ہے اس کی علامت بنا، اب آگے کوئی اس کے اوپر چلتا ہے نہیں چلتا ہے، وہ اپنا ثبوت چھوڑ کے چلا گیا ہے، سبب بنا گیا، مسبب ہونے کا اعلان کر گیا ہے۔ راستہ تو بنتا ہے، بن ہی جایا کرتا ہے، گر جنوں ہو دل میں راستہ بنانے کا۔ جی، راستہ کیسے بنتا ہے؟ جب آپ کے دل میں جنوں ہوتا ہے مشن کی طرف بڑھنے کا، کوئی کسی مقصد عظیم کی لگن آپ کے دل کے اندر ہوتی ہے، کسی مقصد عظیم کے لگن آپ کے دل میں ہوتی ہے، آگے آپ بڑھنا چاہتے ہیں، آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو راستے بن جایا کرتے ہیں۔ اسی طرح آخری شعر دیکھیے، چلتے رہو کہ چلنا ہی شرط سفر ہے یہاں، چلتے رہو کہ چلنا ہی شرط سفر ہے یہاں، عارف کوئی سفر رائے گاہ نہیں۔ جی، جو بھی سفر پر نکلتا ہے، جو تحرک کی علامت بن جاتا ہے، جو آگے بڑھتا ہے، جو منزل مقصود کی کھوج میں نکلتا ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ رائے گاہ اس کے سفر نہیں جاتا ہے، کچھ نیا سیکھتا ہے، کچھ نیا کو حاصل ہوتا ہے۔ تو یہ اسی وجہ سے شاعر نے کہا ہے کہ چلتے رہو کہ چلنا ہی شرط سفر ہے یا عارف کوئی سفر رائے گاہ نہیں ہوتا۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہ جو بنیادی طور پر پہلے دو شعر ہیں، اس کو میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے۔
اللہ تعالیٰ عزیز طلبہ و طالبات آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور میری دعا ہے کہ آپ کو اللہ دین و دنیا کی بھلائی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔